अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नासिर अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरे सोचते खोजते दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज का हमारा मौजू है, क्या माहौलियाती तब्दीली जानदारों की साख्त और इसके रंग पर असरअंदाज होती है? तो दोस्तों, इसका मैं जवाब आपको वीडियो के शुरू में ही देता जाऊं कि ऐसा मुमकिन है, बल्कि ये कहूँ तो बेजा नहीं होगा कि हमारे अपने माहौल के अंदर हमारी आँखों के सामने कई माहौलियाती तब्दीलियाँ और हयाताती तब्दीलियाँ वक़ूअ पज़ीर हो चुकी हैं। 18वीं सदी ईस्वी का दौर था। एक ख़ास किस्म का कीड़ा या मौत, जिसे हम पंजाबी में पंबक्कड़ कहते हैं, इंग्लिस्तान और आयरलैंड में पाया जाता था। ये मौत जो है, इसकी साख्त कुछ इस तरह से थी कि इस पर स्याह और सफ़ेद धब्बे थे। इसके परों के ऊपर और इसके जिस्म के ऊपर स्याह और सफ़ेद धब्बे थे, इसलिए इसे पेपर्ड मौत भी कहा जाता था। ये ख़ास किस्म का मौत था जो इंग्लिस्तान और आयरलैंड में उस वक्त 18वीं सदी ईस्वी में पाया जाता था। तब माहौल में हयातियाती तब्दीली वक़ूअ पज़ीर हो रही थी। ये जो मौत है, ये रात के वक्त रोशनी को देखने के लिए या रोशनी के लिए पूरी रात जागता था और दिन के वक्त सोता रहता था। फिर सोने के लिए भी ऐसे दरख्त का इंतखाब करता था जिसकी सतह इसकी साख्त के ऐन मुताबिक थी। वो दरख्त भी आजकल अभी भी बल्कि आयरलैंड और इंग्लिस्तान के जंगलों में वाफर मिकदार में पाए जाते हैं। उनका नाम है बर्ड्स ट्री। ये जो बर्ड्स ट्री थे, इनके ऊपर ख़ास किस्म की फंगस नुमा बैल, वो जो बैल पाई जाती थी, उगती थी, जिसकी साख्त बिल्कुल इसी परवाने के साख्त से मिलती जुलती होती थी। तो दिन के वक्त ये जब उसके ऊपर बैठता था तो परिंदों की नज़रों से बच जाता था। उन दिनों फिर माहौलियाती तब्दीली वक़ूअ पज़ीर हुई, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया। अब हम चलते हैं इसी सदी में इंग्लिस्तान के फैसलाबाद में, यानी कि उनके टेक्सटाइल हब मैनचेस्टर सिटी में। मैनचेस्टर सिटी उस वक्त इंग्लिस्तान का फैसलाबाद था, यानी कि वहाँ पर जदीद टेक्नोलॉजी से टेक्सटाइल की सनत चलाई जा रही थी। तो कोयले से टेक्सटाइल का एक रेवोल्यूशन उन दिनों में आ गया। ये हम उन्हीं दिनों की बात कर रहे हैं जिन दिनों में, यानी कि 18वीं सदी ईस्वी में हम मौत की बात कर रहे थे। अच्छा, अब लोगों ने लकड़ियाँ काट कर या कोयला जलाकर टेक्सटाइल इंडस्ट्री को चलाना शुरू कर दिया। उससे हुआ क्या? उससे ये जो काला कोयले का धुआं था, ये फ़ज़ा में जाना शुरू हो गया। यहाँ पर आपको बता दूं कि अभी काले धब्बे वाले यानी कि पेपर्ड मौत उन दिनों में वाफर मिकदार में मैनचेस्टर सिटी के इर्द गिर्द जंगलों में पाए जाते थे।
تو کوئلہ جلتا تھا، جل کر ہوا میں جاتا تھا تو وہ پاؤڈر کی شکل میں ہوتا تھا. تو وہ وہاں جا کر کیا کرتا تھا کہ ہوا میں کاربن ڈائی آکسائڈ اور سلفر ڈائی آکسائڈ چھوڑ دیتا تھا، اور اس نے جلد ہی ارد گرد کے جنگلات کو سیاہ کرنا شروع کر دیا. جب وہ سیاہ ہوئے تو ان کے اوپر موجود وہ فنگس جسے ہم فائکن کہتے ہیں، جس کے اوپر یہ سفید بھمکڑ اوپر بیٹھ کر اپنے آپ کو چھپا لیتا تھا، وہ بھی ختم ہونا شروع ہوگی. جب وہ ختم ہوئی تو یہ جب درخت پر بیٹھتا تو دور سے پرندوں کی نظر میں آ جاتا. کیوں؟ کیونکہ اب درختوں کی رنگت سیاہی مائل ہو گئی تھی دھوئیں کی وجہ سے. اب یہ پرندوں کی نظر میں آ جاتا، پرندے اسے اپنا چارہ بنا لیتے. تو اس کی جگہ لے لی پھر سیاہ رنگ کے موت نے. 1811 میں پہلا سیاہ موت دریافت ہوا مانچسٹر سٹی میں، جو آج بھی آکسفورڈ یونیورسٹی میں رکھا گیا ہے. اور 1864 میں بتایا جاتا ہے کہ سیاہ موت کی تعداد 95% ہو گئی تھی، اور یہ جو پیپرڈ موت تھے یہ 5% رہ گئے تھے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ماحولیاتی تبدیلی نے سیاہ موت کے لیے ماحول پیدا کیا، اور اس کے لیے ماحول جو تھا وہ پیچھے ہٹنا شروع ہو گیا، تبدیلی آ گئی. اب یہاں پر درختوں پر اگر سیاہ موت بیٹھتا تھا تو وہ اپنے آپ کو چھپا لیتا تھا، وہ پرندوں کی نظر میں نہیں آتا تھا، جس سے اس کی تعداد بڑھنی شروع ہو گئی اور پیپرڈ موت کی تعداد کم ہونا شروع ہو گئی. اب یہاں تک آ کے پیپرڈ موت نے اپنی ریولیوشن جو ہے وہ ختم کر لی، اور اس کی جگہ لے لی سیاہ بلیک موت نے. 1890-95 عیسوی میں تحقیق کی گئی تو پتہ چلا کہ مانچسٹر سٹی میں سیاہ موت کی تعداد مکمل طور پر چھا چکی ہے اور پیپرڈ موت تقریباً ختم ہو چکی ہے. یہ ریکارڈ کا حصہ ہے، ہسٹری میں لکھی گئی یہ چیز. اس کے بعد اچانک انسان کو خیال آیا کہ میں کوئلے کے استعمال سے اپنے ماحول کو ختم کر رہا ہوں، اپنی بیماریاں پیدا کر رہا ہوں. یعنی کہ اس ٹائم سانس کی بیماری، جلد کی بیماریاں، مختلف قسم کی بیماریاں پیدا ہونا شروع ہو گئی تھی. تو اچانک ہی ریولیوشن آیا اور انسان نے کوئلے کا استعمال جو ہے وہ ختم کرنا شروع کر دیا. یہاں پر ناظرین، جیسے ہی انسان نے کوئلے کا استعمال کم کرنا شروع کیا تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آہستہ آہستہ جو درخت تھے کالے ہونا شروع ہوئے تھے وہ دوبارہ اپنی قدرتی حالت میں واپس آنا شروع ہو گئے، وہ دوبارہ ہرے بھرے ہونا شروع ہو گئے، جس کی وجہ سے اس کے اوپر وہ فنگس نما وہ کائی جو تھی جسے ہم فائکن کہتے ہیں وہ اگنا دوبارہ شروع ہو گئی برچ ٹری پر. تو اب جب سیاہ موت اس پر بیٹھتا تھا تو وہ پرندوں کی نظر میں آ جاتا تھا، تو اس کا شکار زیادہ ہونا شروع ہو گیا. جبکہ پیپرڈ موت جب چھپنے لگا تو اب وہ اپنے آپ کو مکمل طور پر چھپا لیتا تھا اور پرندوں کی نظر میں نہیں آتا تھا اور شکار ہونے سے بچ جاتا تھا، جس کی وجہ سے جلد ہی اس کی تعداد بڑھنا شروع ہو گئی اور بلیک موت کی تعداد کم ہونا شروع ہو گئی. ناظرین، یہ تو ایک صرف چھوٹی سی مثال ہے ایولیوشن کی، ماحولیاتی تبدیلی کی.
ایسی اور بھی سینکڑوں مثالیں موجود ہیں کہ ماحول نے جانداروں کی ساخت اور اس کی موت کے بارے میں یا اس کی موت کے پروانے لکھنے میں اہم کردار ادا کیا، اس کی نسل کے خاتمے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ اس نے جانداروں کی ساخت کو بدل دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔